السلام عليكم، ويلكم باك تو نيو فيديو. شيران با تشاكا تسري جن كن بالا بالكل ريدي. اوت يا بر سراو دين رانينج اوت وي پہلے اور کی دوسری گیند پر سراو دین را آؤٹ سکور بد سور 7 رن نیا آنے والا بیٹسمین ہے قاسم خان سراو دین 6 رن بنانے کے بعد آؤٹ کس بھی گیند کا سامنا کریں گے قاسم اور پار کا اشارہ وائڈ سکور بد سور 8 ایک وکٹ کے نقصان پر ایک اوور کے اختتام پر سکور 14 ایک وکٹ کے نقصان پر اور قاسم یہاں پر کیچ آؤٹ ہو گئے اور قاسم دو ایک ایک نقصان پر سکور 26 دوسرا اوور جاری سکور 27 وائڈ پہ وائڈ تقریباً 8 سے 6 وائڈ پہ ان چکے ہیں بندہ بالر بار اگین تو بر 28 رن جو بنائے تھے اور ابھی 18 پر بھی 28 ہی ہیں اور یا اسلام رن آؤٹ ہو گئے اور 6 رنز کے لیے پھر آواز شيرانس اور کے اختتام پر سکور 69 اچھا سکور ہے 69 ٹارگٹ ملا ہے یو معلوم ہے بیٹھ رہا ہے جو ختم دیکھے شیران اپنے ٹیم کا جو ہے اور گیٹ کا بہترین